अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुड़िया नूरीन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल प्लान बी। आज के वीडियो में बात करेंगे ईरान और इसराइल के मबैन जो पिछले 12 दिन से जंग जारी थी, उस पर जंग बंदी का ऐलान कर दिया गया है। वो ऐलान कितनी मुद्दत के लिए है या ये मुकम्मल तौर पे सीज़ फायर जो है वो हो चुका है, इस पर किस तरह के तबसरे किए जा रहे हैं वो मैं आपसे बात करूँगी। और कुछ बात करेंगे ट्रम्प के किरदार के हवाले से कि इस जंग के दौरान जो ईरान और इसराइल के मबैन थी, इसमें सदर ट्रम्प ने किस तरह का किरदार अदा किया, वो इस पर किस तरह के दावे करते रहे हैं, और उसके अलावा ये कि इस वक्त उनका क्या स्टांस है इस जंग बंदी के हवाले से, उसकी कुछ तफसीलात मैं आपके सामने रखूँगी। और कुछ बात करेंगे केपी बजट के हवाले से। 23 जून को केपी बजट जो है वो पेश किया गया था। उस हवाले से जैसे ही बजट पेश किया गया है तो बहुत से सोशल मीडिया पे जो है तनकीद की जो है एक बममार शुरू हो गई थी कि खान साहब से मशावरत के बगैर ही ये बजट किस तरह से पेश कर दिया अली मीन गंडापुर साहब ने। इस पे किस तरह की तफसीलात सामने आई, उस पे MNAs और ख़ास तौर पे खान साहब की हमशीराओं की जानिब से जो स्टांस लिया गया, सख्त रद्द-ए-अमल का मुज़ाहरा किया गया, वो क्या है वो मैं आपके सामने रखूँगी। और थोड़ी सी बात करूँगी पीपल्स पार्टी के हवाले से कि बजट पे, वफाकी बजट पे उन लोगों ने किस तरह के दोहरे मेयार का मुज़ाहरा किया है और क्या क्या बयानात वो पहले देते रहे और अब उन्होंने क्या स्टांस लिया है, इस पर भी कुछ बात करेंगे। वीडियो का आगाज़ करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इसे आप लाइक एंड शेयर भी ज़रूर करें। अगर बात की जाए ईरान और इसराइल के मबैन जारी जंग पे सीज़ फायर होने की, तो जी हाँ, गुज़श्ता रात ट्रम्प की जानिब से बयान दिया गया जिसमें उन्होंने कहा कि कॉन्ग्रेचुलेशंस टू द वर्ल्ड कि अभी टाइम है पीस का। तो उन्होंने कहा टाइम फॉर द पीस, ये ट्रम्प साहब ने ऐलान किया, जिससे वाज़ेह तौर पे कह दिया गया कि जी ईरान और इसराइल में मुज़ाकरात हो चुके हैं मेरी सालसी के तहत। अब ये है कि ये जंग बंदी हो गई है, अब चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएंगी, हम लोग अमन की बात कर सकते हैं, हम चीज़ें पीस की तरफ जा रही हैं। लेकिन साथ ही साथ हमने देखा कि आज ट्रम्प की जानिब से एक नया स्टांस सामने आया। वक्तन फ़वक्तन ट्रम्प की जानिब से नए नए बयान सामने आते रहे ईरान इसराइल की जंग के हवाले से। अभी हुआ कुछ यूँ कि लगा ये था कल रात तक ये कि जिस तरह से ईरान ने ट्रम्प ने यानी अमेरिका ने ईरान के 3 जोहरी तनसीबात पे हमला किया था, उसके बाद ईरान की जानिब से कतर में मौजूद अमेरिकन फ़ौजी अड्डों पे हमला किया गया। उससे ये लग रहा था कि अभी अमेरिका जो है इस सारी सिचुएशन में रेटलिएट करेगा, लेकिन रेटलिएट करने की बजाय हमने देखा कि ट्रम्प की जानिब से एक आता है पैगाम जिसमें वो कहता है कॉन्ग्रेचुलेशंस टू वर्ल्ड, इट्स टाइम फॉर द पीस। और ये टोटली तौर पे अनएक्सपेक्टेड था, हम लोग ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि ट्रम्प की जानिब से इस तरह से कोई रद्द-ए-अमल आएगा। लगा ये था कि खलीजी ममालिक को आपस में लड़ा के चीज़ों को मज़ीद कॉम्प्लिकेट कर दिया गया है, लेकिन बिलाखिर हमने देखा कि चीज़ें जो है बेहतरी की तरफ जा रही हैं। कुछ हद तक देखा जाए तो ईरान के लिए थोड़ा सा मजम्मत की गई थी ईरान के इस एक्ट की कतर की जानिब से, सऊदी अरब और दीगर इस्लामिक ममालिक की जानिब से कि ये गलत हरकत की है ईरान ने इस तरह से निशाना। आल्दो ईरान ने उस दूसरे दीगर ममालिक को टारगेट नहीं किया था, उसमें मौजूद अमेरिकन जो अड्डे थे, फौजी अड्डे थे, उनको टारगेट करके उन्होंने पैगाम दिया था कि हम किसी किस्म की जो है मुदाखलत जो है अमेरिका की वो बर्दाश्त नहीं करेंगे। पैगाम तो ईरान का यही था, लेकिन उस पर यकीनी तौर पर जो ममालिक हैं उनका कंसर्न था, उन्होंने अपना कंसर्न का इजहार भी किया और अपनी जो सिक्योरिटी, अपने हकूक़ दिफा जो है उस पर भी वाज़ेह तौर पे जारी कर दिया पैगाम के ईरान ने जो किया है इस पर हम भी रिएक्ट कर सकते हैं, लेकिन बिफोर इट हैपन वाइड और इस पर मज़ीद चीज़ें ख़राबी की तरफ आती उससे पहले ही ट्रम्प की जानिब से ऐलान कर दिया गया और जिसमें उन्होंने वाज़ेह किया कि अब चीज़ें जो है हम अमन की तरफ लेके जा सकते हैं। लेकिन इस साथ ही हमने ये भी देखा कि आज ट्रम्प की जानिब से ये भी स्टांस लिया गया कि क्योंकि ईरान और इसराइल दोनों ही एक दूसरे पे मुबैना तौर पे इल्ज़ामात लगा रहे हैं कि सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी की जा रही है, ईरान की जानिब से भी और इसराइल की जानिब से भी यही दावा किया जा रहा है कि ईरान सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी कर रहा है और ईरान ये दावा कर रहा है कि इसराइल जो है सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी कर रहा है। इस हवाले से ट्रम्प ने बयान दिया कि ये दोनों ही ममालिक जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग हार्ड लाइन जो है वो ले चुके हुए हैं ऑलरेडी। तो उसके बाद मतलब मैंने इनको समझाया है, रोका है सीज़ फायर कर, उसके बावजूद अगर ये खिलाफ वर्जी कर रहे हैं तो मतलब ही वॉज क्वाइट एंग्री ऑन बोथ ऑफ द कंट्री, स्पेशली ही सेड कि ईरान पे तो मैं खफा हूँ ही, लेकिन मुझे ज़्यादा जो है ना इसराइल पे जो है वो उन्होंने अपनी खफगी का इजहार किया और इस पर उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए कहा कि ये सीज़ फायर को बरकरार रखें तो इसी में खिते की बेहतरी है। इस हवाले से जो है ट्रम्प काफ़ी कंसर्न नज़र आए और ट्रम्प ने यकीनी तौर पर इस सारे जंग के सिनेरियो में एक गैर रवायती सियासतदान होने का वंस अगेन जो है प्रूव दिया है और अपनी
مرضی کے تحت جس طرح کے فیصلے انہیں سمجھ آئے انہوں نے اس طرح کے فیصلے کرتے ہوئے اپنے ایک سٹائل میں اپنے ایک انداز کے تحت جو ہے پہلے بھی مظاہرہ کیا ایران پہ حملے کر کے، اس کے بعد اس میں ثالثی کا کردار ادا کر کے بھی چیزوں کو بہتری کی طرف لاتے ہوئے بھی انہوں نے دوبارہ ایک دفعہ سے غیر روایتی سیاستدان ہونے کا جو ہے رول پلے کیا. لیکن ٹرمپ کا یہ دعویٰ کرنا کہ میں ثالثی کا کردار ادا کرنے میں کامیاب رہا ہوں، یہ کچھ حد تک کھٹائی میں پڑتا ہوا ہمیں اس طرح سے نظر آ رہا ہے کہ ایران اور اسرائیل دونوں ایک دوسرے پہ الزامات لگا رہے ہیں بھرپور طریقے سے کہ جی یہ سیز فائر کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، اور یہ رہا ہے کہ یہ محدود قسم کا ایک پاز لیا گیا ہے جنگ میں. لیکن اگر کہیں کہ مکمل طور پہ یہ سیز فائر ہو گیا اور دوبارہ چیزیں کمپلیکیشن کی طرف نہیں جائیں گے تو شاید یہ جنگ بندی جو ہے ٹیمپرری کی گئی ہے. آئندہ آنے والے دنوں میں شاید چیزیں دوبارہ سے اسی نہج پہ پہنچے جب ہم دیکھیں کہ ایران اور اسرائیل آپس میں آمنے سامنے کھڑے ہیں، اور یہ جو ایک سلسلہ شروع ہوا تھا 12 جون کو وہ دوبارہ سے جو ہے پروان چڑھے. آلدو یہ ہے کہ ہماری دعا تو یہی ہے کہ خطے میں امن رہے، چیزیں جو ہیں بہتر طریقے سے جو ہیں وہ ڈیل کی جائیں، مذاکرات اور ڈائلاگ کی ٹیبل پہ بیٹھ کے چیزوں کو جو ہے طے کیا جائے. لیکن جس طرح کا سٹانس لیا گیا ایران کی جانب، خاص طور پہ مطلب لگا نہیں تھا کہ ایران اپنے سے کئی گنا بڑے اور مضبوط جو دشمن ہے اسرائیل، اس کو اتنا بھاری بھرکم طریقے سے اور ایون امریکہ کو اتنا شدت سے جو ہے جواب دینے میں کامیاب ہوگا. لیکن ایران نے یقینی طور پہ عالمی سطح پہ اپنی جو ایک پوزیشن ہے اس کو جو ہے منوایا ہے، اور ایران کے لیے یقینی طور پہ یہ دو تو تینوں ممالک اگر دیکھا جائے نا تو اس جنگ میں ہر کوئی اپنی وکٹری کے لیے نا اس کا کریڈٹ لے رہا ہے کہ میں اس میں وکٹری ہمیں حاصل ہوئی ہے. لیکن یہ بہت معمولی اور عام سی بات ہے کہ اس طرح کی جنگ کی صورت میں جب اس میں سیز فائر ہو جائے تو کون سی کنٹری اس کو کہتی ہے کہ میری اس میں ہار ہوئی ہے. سبھی یہی دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم لوگ اس میں جو ہے ہماری ہی جیت ہوئی ہے. آپ اگر اگزامپل لیجیے گزشتہ دنوں ہونے والی بھارت اور پاکستان کے مابین جنگ کے حوالے سے، تو پاکستان کی جیت کو تو واضح طور پہ عالمی سطح پہ بھی تسلیم کیا گیا. لیکن ابھی تک اگر دیکھا جائے تو بھارت جو ہے بات ضد ہے اس بات پہ کہ جی ان کی اس میں جیت ہوئی ہے، اور ابھی بھی انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو سیز فائر ہے یہ بہت ہی ٹیمپرری کیا گیا ہے. یہ جو آپریشن انہوں نے کیا تو آپریشن سندور وہ ابھی بھی جاری ہے، اور بہت سی ایسی گیدڑ دبکیاں جو ہیں وہ مودی سرکار کی جانب سے ابھی بھی دی جاتی ہیں. اور امریکن ٹرمپ کے 10 دفعہ دعوے کرنے کے باوجود، ان کی ثالثی کے دعوے کرنے کے باوجود بھارت اس کو جھٹلا رہا ہے کہ جی ہم نے ٹرمپ کو نہیں سنا، ہمیں جو ہے ہم نے خود سے سٹانس لیا ہے. اور پاکستان کی جانب سے مطلب ان کا کہنا ہے اوبویسلی اٹس ناٹ ٹرو، ان کا کہنا ہے کہ پاکستان کی جانب سے یہ امن کا پیغام دیا گیا. آدھو دنیا نے دیکھا کہ کس طرح سے جنگ کے دوران بھارت کی جانب سے جو ہے وہ وائٹ جھنڈے، امن کے جھنڈے دکھا کے جو ہے سیز فائر کے لیے جو ریکویسٹ کی گئی تھی تو پاکستان نے اس پہ مظاہرہ کیا تھا کہ جنگ بندی کر دی تھی. لیکن یہ کہ ہم لوگ مانتے ہیں، ہم ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ ٹرمپ کی جانب سے بھی اس جنگ بندی کے لیے، خاص طور پہ پاک بھارت جنگ بندی کے لیے جو ہے ثالثی کا کردار ادا کیا گیا ہے. لیکن بھارت تو بھارت ہے، ظاہر ہے وہ اپنے آپ دکھاتے ہوئے، مکاری کرتے ہوئے، اس پہ بھی اپنے آپ کو جو ہے سیف ہینڈ رکھتے ہوئے جو مودی ہے وہ اپنی جو ہے پولیٹیکل فیس سیونگ جو ہے وہ کرتا ہوا ہمیں نظر آیا. گیٹ بیک ٹو ایران اور اسرائیل جنگ ہم دیکھیں گے چند دنوں میں، اور واضح ہو جائے گا کہ کیا یہ جو سلسلہ شروع ہوا تھا جنگ کا، اس پہ جو اختتام کا ایک پوز لیا گیا ہے، کیا یہ پوز جاری رہتا ہے یا دوبارہ سے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ دوبارہ سے اس میں یہ سلسلہ جو ہے جنگ کا شروع ہو جاتا ہے، وہ چیزیں کمپلیکیٹ ہوتی ہیں اور معاملہ جو ہے زیادہ کمپلیکیشن کی طرف آتے ہوئے دوبارہ سے خطے میں جو ہے ایک جنگ کا سما بنتا ہے. اور جس طرح دعوے کیے جا رہے تھے کہ دوبارہ سے لگ یہ رہا ہے کہ یہ جنگ ایٹ لیسٹ کم از کم ہم کہا جا رہا تھا ایران کی جانب سے بھی کہ 2 سال تک اس جنگ کا دورانیہ بھی ہو سکتا ہے، اور ورلڈ وائڈ 3 کی بھی باتیں ہونے لگی تھی. لیکن یہ سیز فائر یقینی طور پہ خطے کے لیے کافی مثبت ثابت ہونے والا ہے. ابھی تک تو یہی واضح طور پہ نظر آ رہا ہے، لیکن ایسا نہیں کہہ سکتے کہ یہ جنگ مکمل طور پہ بند ہو گیا تو دوبارہ اس کا سلسلہ جاری نہیں ہوگا. مجھے لگتا ہے کہ the war is on the door still, even for the پاکستان بھی وار جو ہے وہ مکمل طور پہ ختم نہیں ہوئی ہیں. چیزیں کبھی بھی کمپلیکیشن کی طرف جا سکتی ہیں. جس بڑی مقدار میں بھارت جو ہے اسلحے خرید رہا ہے، پاکستان کی مخالفت میں چیزوں کو پراکسیز کے ذریعے خراب کرنے کی کوشش کر رہا ہے، یقینی طور پہ وہ رکنے والا نہیں ہے. لیکن ہم بھی ڈرنے والے نہیں ہیں. پاکستانی افواج جو ہے بھرپور اس کا جواب جیسے پہلے 6-7 مئی کو دے چکی ہے. دوبارہ سے اگر بھارت کیسی حرکت کرتا ہے تو وہ یقینی طور پہ ان کو اس سے زیادہ بھاری مقدار میں جو ہے ان کو اس کا جواب جو ہے موصول ہوگا.
یہ رہا ٹرمپ کی جانب سے سارا کردار اسرائیل اور ایران کی جنگ میں. اب ٹرمپ صاحب تو اس کا کریڈٹ لے رہے ہیں، لیکن دیکھتے ہیں ایران اور اسرائیل ٹرمپ صاحب کو یہ کریڈٹ دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں کہ نہیں. دوسری جانب بات کی جائے کے پی بجٹ کے حوالے سے، تو اس کو لے کے بہت سارے کنسرن ظاہر کیے گئے ہیں کہ یہ بجٹ یقینی طور پہ یہی دعویٰ کیا جا رہا تھا، اور خان صاحب نے کچھ دن پہلے اعلان بھی کیا تھا، جیل سے اپنا پیغام پہنچایا تھا اپنی ہمشیراؤں کے ہی ذریعے کہ جی جب بھی کے پی کا بجٹ پیش کیا جائے گا تو مجھ سے مشاورت کی جائے گی. علی امین گنڈا پور اور مزمل اسلم صاحب کو خاص طور پہ نام لے کے خان صاحب نے کہا تھا کہ آپ جیل میں آئیں، مجھ سے ملاقات کریں، مشاورت کریں، اس کے بعد یہ بجٹ پیش کیا جائے گا. لیکن آئی ڈونٹ نو وائی ایگزیکٹلی، تو ریزن یہی بتائی جا رہی ہے کے پی حکومت کی جانب سے کہ وفاقی حکومت کوئی پلان کری تھی اس میں کے پی میں ایمرجنسی نافذ کرنے کی، معاشی ایمرجنسی نافذ کرنے کی، جس کی وجہ سے ہمیں فوری طور پہ جو ہے بجٹ پیش کرنا پڑا ہے. لیکن دوسری جانب اگر بات کی جائے سلمان اکرم راجہ صاحب کی طرف سے یا پھر علیمہ خانم کی طرف سے، تو ان کی جانب سے یہی رد عمل آیا کہ اتنی کیا جلدی تھی. خان صاحب سے یقین طور پہ آج ملاقات کا دن تھا، منگل کا دن ان کے سے ملاقات کا دن تھا، تو آج کے دن کو یوٹیلائز کرتے ہوئے بھی 27-28 کو بھی بجٹ پیش کیا جا سکتا ہے، اسے 23 کو ہی کیوں پیش کیا گیا، اتنی جلدی کا مظاہرہ کیوں کیا گیا. آلدو کے پی حکومت اپنی جسٹیفیکیشن مکمل طور پہ دے رہی ہے. جب یہ والا بیان سامنے آیا علیمہ خانم کی جانب سے اور سلمان اکرم راجہ کی جانب سے، تو اس پہ پھر ابھی ہم نے دیکھا لیٹسٹ اپڈیٹ یہ آئی کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی اس پہ اپنا رد عمل دیا، کیونکہ علیمہ خانم صاحبہ نے یہ لائن لیتے ہوئے یہ کہا کہ علی امین گنڈا پور نے خاص طور پر نام لیا، انہوں نے جو ہے عمران خان کو مائنس کر دیا ہے کے پی بجٹ میں، یعنی انہوں نے کہا کہ عمران خان کو مائنس کر دیا گیا ہے کے پی حکومت کی طرف سے. تو اس پہ ابھی جو اپڈیٹ آئی ہے وہ یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے ایک بیان جاری کیا جس میں انہوں نے ویڈیو پیغام میں کہا ہے کہ جب تک میں زندہ ہوں یہ ممکن نہیں ہے کہ کوئی بھی عمران خان کو مائنس کر دے. مطلب عمران خان ہے تو میں ہوں تو عمران خان ہے، ہم دونوں کی بات ایک ہی بات ہے. ہمیں جن مجبوری کے تحت یہ جو ہے بجٹ پیش کرنا پڑا ہے اس پہ بھی انہوں نے اپنی وضاحت ونس اگین جو ہے سامنے رکھی ہے. لیکن آج جو ملاقات ہوئی عمران خان صاحب کی ان کی ہمشیراؤں کے ساتھ جیل میں اڈیالہ میں، نورین نیازی صاحبہ ان سے ملی، ان کی دوسری بہن عظمیٰ خان صاحبہ ان سے ملی. علیمہ خانم صاحبہ کو آلدو ونس اگین اجازت نہیں مل سکی، وہ نہیں جا سکی، لیکن ان کے پیغام کو جو ہے انہوں نے ہی عوام تک رکھا، جس میں انہوں نے واضح کیا کہ خان صاحب نے یہ کہہ دیا ہے کہ اگر آپ نے فرسٹ آف آل تو انہوں نے کہا کہ علی امین گنڈا پور کو بہت جلد میرے پاس پہلے آ جانا چاہیے تھا، وہ جلدی پہلے آ جانا چاہیے تھا میرے پاس، لیکن چونکہ وہ نہیں آئے اور انہوں نے بجٹ پیش کر دیا ہے، تو اس صورت میں اب یہی ہے کہ آپ یہ بتائیں کہ جو بجٹ پیش کر دیا گیا ہے اس صورت میں اب کیا آپ نے جو پیش کر دیا اس کو عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ آپ نے یہ بجٹ لے کے جانا ہے ادھر سپریم کورٹ میں، وہاں سے آپ نے جو ہے اپروول لے کے آنا ہے، اس کے بعد میں یہ طے کروں گا کہ بجٹ میں کیا چیزیں ہوں گی اور کیا نہیں ہوں گی، اور اس پہ جو بھی امینڈمنٹ میں بتاؤں گا وہ آپ کریں گے، اس کے بعد آپ بجٹ کو جو ہے پیش کریں گے. ابھی جو آپ نے بجٹ پیش کیا اس کو میں حتمی فیصلہ نہیں سمجھتا، حتمی بجٹ نہیں سمجھتا. حتمی بجٹ جو ہے وہ میں جو ترمیم کروں گا، جو میں چیزیں بتاؤں گا، اس کو جب آپ اس میں ایڈ اپ کریں گے تو وہی ہوگا. ایران کے حوالے سے بھی جو ہے عمران خان صاحب سے ان کا پوائنٹ آف ویو لیا گیا، لیکن انہوں نے بہت ہی کیجول وے میں کہہ دیا کہ وہ ایران اور اسرائیل آپس میں خود ہی اس معاملات کو طے کر لیں گے، ہمیں اپنے گراؤنڈ جو معاملات ہیں، جو اپنے قومی مسائل ہیں، ان پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. آپ ان کو دیکھیں کہ ہم نے اپنے آپ کو کیسے سیکیور کرنا ہے، اپنی چیزوں کو کیسے لے کے چلنا ہے. اس پہ بھی خان صاحب نے واضح طور پہ کہہ دیا کہ اپنے اوپر جسٹ فوکس کریں. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا علی امین گنڈا پور صاحب اس بجٹ کو سپریم کورٹ میں لے جاتے ہیں، اور ان کی اجازت کے بعد جب وہ وہاں پہ بتائیں گے کہ خان صاحب ہی لیڈ کر رہے ہیں، خان صاحب ہی ہمارے لیڈر ہیں اور ان کی مشاورت کے بغیر یہ بجٹ پیش نہیں ہو سکتا، اور سپریم کورٹ سے انہیں اجازت مل جاتی ہے ملنے کی، تو اس کے بعد چیزیں کس طرح سے تبدیل ہوتی ہیں. کیا یہ جو کنسرن ظاہر کی گئے ہیں ڈفرینٹ ایم این اے ایم پی ایس کی جانب سے، بہت سے ایم این اے نے ٹویٹ بھی کیا، شاید ہرٹک صاحب نے ٹویٹ کیا اس حوالے سے کہ خان صاحب کو کوئی مائنس نہیں کر سکتا، اور جنہوں نے یہ بجٹ پیش کیا وہ اس کا جواب بھی دیں، کیونکہ ہمیں یہی بتایا گیا تھا کہ کمیٹی نے مل کے یہ ایک مشترکہ فیصلہ کیا کہ بجٹ کو ڈیو ٹو سم ریزن، وہ ریزن جو میں نے آپ سے پہلے آپ کو بتائی کہ جو ریزن بتائی جا رہی ہے کے پی حکومت کی طرف سے کہ ہمیں وفاقی حکومت کی طرف سے تھریٹ تھا کہ کہیں ہماری حکومت کو گرانے کی کوشش نہ کی جائے اور ہمیں اسمبلیاں تحلیل نہ کرنی پڑ جائیں، تو اس لیے بہت ضروری تھا کہ بجٹ کو آن ٹائم ود ان ٹائم جو ہے وہ پیش کر دیا جائے. اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں
इस पे क्या पेशरफ्त आती है वो भी यकीनी तौर पे मैं आपसे शेयर करूँगी। ये हो गया ईरान और केपी बजट के हवाले से कुछ तफसीलात। तो थोड़ी सी बात करते हैं पीपल्स पार्टी के हवाले से कि वफाकी हुकूमत ने जैसे ही बजट पेश किया 10 जून को, तो उसके बाद हमने देखा सेम डे पे पीपल्स पार्टी के बहुत से रहनुमाओं ने कलेक्टिव एक प्रेस टॉक की जिसमें उन्होंने वाज़ा किया कि हम इस बजट को नहीं मानते, इस पर हम इसको वोट नहीं देंगे और हम मुल्क गिर जो एक एहतजाज करने जा रहे हैं, एक तहरीक चलाने जा रहे हैं। हुकूमत नून लीग मुखालिफ दो वो भी हुकूमत का हिस्सा है, लेकिन वो चूँकि जब भी ऐसा कोई मौका आता है तो उन्हें सियासी स्कोरिंग अपनी याद आ जाती है, उन्हें याद आ जाता है कि नहीं हमने रेजिस्ट करना और हमने अपोजिशन भी दिखानी है, क्योंकि कहीं जब ये वाला जो इत्तेहादी हुकूमत का एक दुरानिया ये ख़त्म होगा तो दोबारा से पीपल्स पार्टी यकीनी तौर पर इस चीज़ की ख्वाह है कि जब वो सिंगल पार्टी के तौर पे इक़्तिदार में आते हैं अगर, तो उस सूरत में उन्होंने किस तरह का अपने आप की फेस सर्विंग करनी और चीज़ों को इस तरह से बयान करना है कि जी वो फैसले जो थे वो नून लीग के फैसले थे, हमारा उसमें कोई अमल दखल नहीं था, ख़ुद को बरी ज़िम्मा करना है। तो इसलिए वो बहुत फेस सेविंग करते हुए या समझें कि एहतियात से खेलने की कोशिश करती है पीपल्स पार्टी। और इस हवाले से नून लीग की क़यादत भी उन्हें कई बार तनकीद कर चुकी है कि आप इक़्तिदार में रह के हर तरह के मज़े भी ले रहे हैं, लेकिन ये है कि जब ऐसा कोई भी मामला आता है तो आप नून लीग के हर फैसले पर अपने आप को बरी ज़िम्मा करते हुए कोशिश करते हैं ये दिखाएं, ये बताएं कि जी हमसे तो मुशावरत ही नहीं की गई। लेकिन पीपल्स पार्टी के तमाम दावे जिसमें उन्होंने कहा कि ये अवाम दुश्मन बजट है, अवाम डिज़र्व अ बेटर बजट, जो कि आसफा भुट्टो साहबा ने कहा, उसके अलावा दीगर मेंबरान जिन्होंने एहतजाज की बात की और मुल्कगीर एहतजाज की बात की, उन सब के दावे जो थे वो धरे के धरे रह गए। जब कल कौमी असम्बली में जो है बिलावल भुट्टो साहब जो कि चेयरमैन है पीपल्स पार्टी के, उन्होंने ये वाज़ह कर दिया कि वो मुकम्मल तौर पे गवर्नमेंट के इस बजट को जो है उसकी जो है हमायत करते हैं। वो उन्होंने वाज़ह कर दिया कि पीपल्स पार्टी जो है नून लीग को इस बजट 25-26 के लिए जो है वो जो है हमायत का इजहार करने जा रही है, वोट देने जा रही है। तो वो सारे दावे वहीं धरे के धरे रह गए। यहाँ पे हमने देखा कि किस तरह से पीपल्स पार्टी ने वंस अगेन बजट के नाम पे हो या दीगर फैसलों के नाम पे हो एक दोहरे म्यार का मुजाहरा किया है। ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। अगर आपको लगे कि कहीं पे मुझे फीडबैक की ज़रूरत है, डेफिनेटली आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत मैटर करता है। आपको भी कमेंट करते हैं, अपनी सजेशन देते हैं, तो मैं उसे लाजमी तौर पर कंसिडर करती हूँ और चीज़ों को बेहतरी की तरफ लाने की कोशिश भी करती हूँ। और इवन दो आप चाहें तो मुझे कुछ टॉपिक भी सजेस्ट कर सकते हैं। वो न्यूज़ भी हो सकता है, कोई सोशल इशू भी हो सकता है, कोई एजुकेशनल इशू भी हो सकता है, कोई भी ऐसा भी कोई क्राइम स्टोरी हो सकती है जो आप समझते हैं कि वो इंटरेस्ट की स्टोरी है, उस पर बात होना, उस पर बात करना बहुत ज़रूरी है। तो मैं यकीनी तौर पे आपकी सजेशन को कंसीडर करूँगी। काइंडली कुछ भी हो आप मेरे से ज़रूर शेयर करें, ताकि मैं आइंदा अगला जो भी वीलॉग करूँ उस पर जो है वो उन टॉपिक्स पे बात की जा सके और उस पर दीगर लोगों को भी अवेयर किया जा सके। ये थी आज की वीडियो, उम्मीद आपको पसंद आई होगी। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।